बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान खान और आपको एयर खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, क्या पाकिस्तान ने इंतखाबात की जानिब बढ़ रहा है? क्या इस्टेब्लिशमेंट का रचाया हुआ खेल अब ख़त्म हो रहा है? और IMF के जायज़ा वफ्द के दौरा पाकिस्तान के असल मकासद क्या हैं? आज इन तीन बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 6 फरवरी को IMF का 3 रुकनी एक जायजा वफ्द पाकिस्तान के दौरे पर आया। इस डेलीगेशन का मैंडेट और इसके मकासद इस वक्त पाकिस्तानी मीडिया के लिए एक मौजूए बहस हैं। ये जायजा मिशन बुनियादी तौर पर गवर्नेंस, करप्शन, कानून की हुक्मरानी और मुख्तलिफ उमूर रियासत के उनका जायज़ा लेने के लिए पाकिस्तान में आया है और एक रिपोर्ट इस मिशन को तरतीब देनी है। इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि अमूमी तौर पर जब भी IMF का लफ्ज़ ज़हन में आता है तो सबसे पहले हमें ये पता चलता है कि इसका ताल्लुक बुनियादी तौर पर रियासत के माली उमूर के साथ होगा, यानी कौन सा टैक्स लगाना है, कौन सी सब्सिडी देनी है, कौन सी चीज़ कितने की बेचनी है, बिजली महंगी है, सस्ती होगी, माली उमूर किस तरीके से चलेंगे, कौन कौन से कट्स गवर्नमेंट को लगाने हैं। ये सारे के सारे मामलात जो हैं ये अगर IMF करता है तो समझ में आते हैं, मगर IMF का ये जायज़ा वफ्द बुनियादी तौर पर कानून की हुक्मरानी, करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग जैसे संगीन मामलात का जायज़ा लेने के लिए आया है। और ये डेलीगेशन पाकिस्तान की अदलिया में जजेस की अपॉइंटमेंट के तरीक़ेकार पर बात करेगा, ये जुडिशल कमीशन से मुलाकातें करेगा और ये मिशन बुनियादी तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अरकान से भी मुलाकात करेगा। 19 सरकारी वजारतों के बारे में बताया गया है कि ये डेलीगेशन विजिट करेगा। अब डेलीगेशन का जो मैंडेट है वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। उमूमी तौर पे तासुर ये दिया जा रहा है कि इससे पहले भी IMF के जायज़ा वफ्द गवर्नेंस के मामलात के हवाले से रियासती इदारों का जायज़ा लेते रहे हैं, मगर इस मरतबा एक यूनिक चीज़ ये है कि जिन इदारों का जायज़ा लिया जा रहा है वो इस वक्त बहुत कंट्रोवर्शियल हैं, बहुत ही मुतनाज़ा हैं और इसकी टाइमिंग बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क बनी हुई है कि एक तरफ इमरान खान साहब खतूत लिख रहे हैं पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को, पाकिस्तान के आर्मी चीफ को, और वो ये कह रहे हैं कि मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी नहीं है, रियासती इदारे अपनी हदूद से तजावुज़ कर रहे हैं, इस मुल्क में इलेक्शन रिग था, नए इंतखाबात का मुतालबा किया जा रहा है, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियन के ट्रायल की बात की जा रही है, जिस किस्म की कानून साजी पीका के तहत 26वीं आईनी तरमीम, ये सारी की सारी बातें इमरान खान साहब अपने खतूत के ज़रिए कर रहे थे, मगर यहाँ मजाक उड़ाया जा रहा था। फिर अचानक हमने ये देखा कि कुछ दिन पहले यूरोपीय यूनियन का एक डेलीगेशन आया और इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक, और उन्होंने अपनी कुछ स्टेटमेंट्स दी और उन स्टेटमेंट्स के अंदर उन्होंने कैटेगोरिकल कहा कि उन्होंने चीफ जस्टिस से मुलाकात की, आर्मी चीफ से मुलाकात की और अपनी रिजर्वेशंस शो की हैं अदलिया की आज़ादी के हवाले से, फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से, और पाकिस्तान का जो GSP प्लस स्टेटस है उसको एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क बनाया। अब एन इस दौरे के बाद अब IMF का ये वफ्द आया है और ये वफ्द भी अगेन इलेक्शन कमीशन से मुलाकात करेगा, नैब से मुलाकात करेगा, जुडिशरी से मुलाकात करेगा, जजेस से मुलाकात करेगा। तो लग ये रहा है कि इमरान खान साहब को जो बयानिया था कि पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, पाकिस्तान के अंदर जुडिशरी को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कमीशन बाइस्ड है, इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन नहीं है, पाकिस्तान के अंदर फेयर इलेक्शंस नहीं हुए, ये बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो लग ये रहा है कि IMF अब पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं उनके ऊपर फोकस कर रही है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे बुनियादी सवालात भी उठ रहे हैं, मतलब मिसाल के तौर पे आज जिस वक्त ये कमीशन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, 14 तारीख तक ये कमीशन पाकिस्तान के अंदर ही रहेगा, तो इस दौरान
اسلام آباد کی سڑکوں پہ وکلاء احتجاج کر رہے ہیں، اور ان کے احتجاج کی وجہ بھی ججز کی اپوائنٹمنٹ کا جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا ہے جوڈیشل کمیشن کی جانب سے، اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جوڈیشری کو کمپرومائز کرنے کی ایک منظم کوشش ہے۔ اور عین اسی وقت آئی ایم ایف کے ڈیلیگیشن یہ مناظر پاکستان کی ٹی وی سکرینز کے اوپر دیکھ رہا ہوگا کہ کس طرح سے وکلاء کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، روکا جا رہا ہے، اور پاکستان کی جو جوڈیشری ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایبسولوٹ لوگ اس سسٹم کے خلاف ہیں، ایک بڑی تعداد اس سسٹم کی حامی بھی ہے، اور بالکل اسی طرح جس طرح تحریک انصاف اور اپوزیشن کا ایک گروپ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کے اندر ریاستی ادارے یہ آزاد نہیں ہیں۔ اب جب الیکشن کمیشن سے ملاقات ہونے کے لیے جا رہی ہے، نیب سے ملاقاتیں ہونے کے لیے جا رہی ہیں، تو نیب کیا کر رہا ہے پاکستان میں؟ ریسنٹلی نیب نے ملک ریاض صاحب کے خلاف کارروائی شروع کی ہے، اور ملک ریاض صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کو وعدہ معاف گواہ بنانے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے نیب کی جانب سے، اور وہ اس دباؤ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے آپ الیکشن کمیشن کے اوپر جو اعتراضات ہیں، ابھی 8 فروری 2 دن ہوئے گزرے ہوئے، ایک پارٹی یوم سیاہ منا رہی تھی، دوسرا یوم ترقی یوم جمہوریت منا رہی تھی، تو پاکستان کا جو الیکشن ہے وہ بھی ایک بہت بڑا کنٹروورشل پوائنٹ ہے۔ اور یہاں پر ایک بات انڈرسٹینڈ کرنے والی ہے کہ پاکستان کے اندر تو سب دودھ اور شہد کی نہریں کلیم کر رہے ہیں، سب اچھا پورٹرے کر رہے ہیں، مگر جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے عالمی ادارے وہ پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کی سیاست کے اوپر بہت سنگین سوچ رکھ رہے ہیں، ریزرویشن شو کر رہے ہیں۔ اب یہ آئی ایم ایف کا جو مینڈیٹ ہے کہ آئی ایم ایف مالی امور کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عدالتی امور کو بھی دیکھے گی، پاکستان کے اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس کو بھی دیکھے گی، پاکستان کی الیکٹورل ریفارمز کو بھی دیکھے گی، تو یہاں پر کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ آئی ایم ایف کے مینڈیٹ سے بہت زیادہ تجاوز ہو رہا ہے، اور اس تجاوز کی وجوہات بہت میٹر کرتی ہیں جب پاکستان کے اندر یا اوورسیز پاکستانی ایک بڑی تعداد کے اندر ایک پریشر کریٹ کریں گے کہ پاکستان کے اندر کنٹرول ڈیموکریسی ہے، ایک ہائیبرڈ پلس سسٹم پاکستان کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے، تو اس سسٹم کا چلنا اور اس سسٹم کی جو بقا ہے وہ ایک بہت مشکل پروسیس اور ایک مرحلہ دکھائی دیتا ہے۔ لیکن اگین اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ جو ڈائگنوسٹک رپورٹ آئے گی کرپشن کے اوپر، گورننس کے اوپر، یہ رپورٹ کتنی سنجیدہ ہوگی، اور جو ایکسپیکٹیشنز ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے اس کو بڑا ڈائلیوٹ کر کے پیش کیا۔ گورنمنٹ کا موقف یہ ہے کہ یہ رپورٹس تحریک انصاف کے دور میں بھی آتی رہی ہیں، جائزہ رپورٹس اور اداروں کے سربراہان سے جو ملاقاتیں ہیں یہ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں بھی ہوتی رہی ہیں، تو اگر یہ آج موجودہ حکومت کے دور میں ہو رہی ہیں تو اس میں کوئی بہت بڑی ڈیل نہیں ہے، کوئی بہت بڑا چیلنج نہیں ہے، کوئی ایسا سرپرائزنگ ایلیمنٹ نہیں ہے۔ اس کو یہ مت سمجھا جائے کہ کہیں پاکستان کی کوئی ایڈ روک سکتا ہے، کوئی یہ مت سمجھے کہ شاید پاکستان کے اندر کوئی جمہوریت کو یا سسٹم کو کوئی خطرات لاحق ہے۔ یہ ایک روٹین کا ایک وزٹ ہے، اس وزٹ کا آئی ایم ایف کے 7 ارب روپے کے بیل آؤٹ پیکج کے ساتھ، اس کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ ایک بڑی سرپرائزنگ چیز لگتی ہے کہ آئی ایم ایف اگر پاکستان میں آتا اور آ کر یہ سوال آئی ایم ایف نہیں اٹھا رہا کہ بھائی جان آپ نے تنخواہیں کس خوشی میں اپنی بڑھا دیں، 2 لاکھ سے آپ 5 لاکھ روپے تنخواہ آپ نے کیسے کر دی، ایف پی آر 1000 گاڑیاں کس خوشی میں خرید رہا ہے، آپ اگر اس قسم کے نکات اٹھاتے، آپ نے ریئل اسٹیٹ کو ٹیکس امنیسٹی کس قانون کے تحت دے رہے ہیں، اگر یہ اعتراضات آئی ایم ایف اٹھائے تو سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن اگر آئی ایم ایف الیکشن سے متعلق بات پوچھے گا، اگر آئی ایم ایف کرپشن سے متعلق معاملات کو دیکھے گا، اور آئی ایم ایف سب سے بڑھ کر انتخابی معاملات کو دیکھے گا، تو یہ سسٹم کے لیے ایک ریڈ لائن ہے، سسٹمز کے اوپر بہت بڑی ایک تشویش ہے۔ لگ یہ رہا ہے کہ انٹرنیشنلی ایک ماحول بن رہا ہے کہ شاید موجودہ سسٹم اب مزید سسٹین نہیں کر سکتا۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل اے آر خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔